الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ناظرین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین محترم بڑا عظیم مہینہ پروردگار نے ہمیں عطا فرمایا, ایسے مہینے میں ہمیں سانس لینا نصیب ہوئی کہ جو اتنا عظیم مہینہ ہے کہ اس مہینے میں معصوم فرماتے جو ایک روزہ رکھتا ہے تو جہنم کی آگ ایک سال کی مسافت تک دور ہو جاتی ہے, اور جس مہینے میں تین روزے رکھتا ہے تو جنت اس پر واجب ہو جاتی ہے. اب کچھ لوگ تو روزے رکھ سکتے ہیں, کچھ لوگ روزے نہیں رکھ سکتے کچھ وجوہات کی بنا پر, تو کیا یہ ثواب انہیں مل سکتا ہے روزہ رکھنے کا؟ تو علماء نے بیان فرمایا کہ روایت میں ہے کہ جو 100 مرتبہ ان تسبیحات کو پڑھتا ہے تو اس کو روزہ رکھنے کا ثواب مل جاتا ہے. یہ تسبیحات آپ کے سامنے سکرین پہ آپ کو نظر آ رہی ہیں. سبحان الالہ الجلیل, سبحان من لا یمغ التسبیح الا لہ, سبحان الاعز الاکرم, سبحان من لمس العز وهو له اہل. یہ دعا, یہ تسبیحات جب آپ پڑھیں گے ہر روز 100 مرتبہ تو پروردگار آپ کو ماہ رجب کے روزے جتنا ثواب عطا فرمائے گا.